السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ زیروسپرما کے لیے یہ نیم کا بوٹی ہے, اس کا ڈنڈا چاہیے اور یہ چاندی ہے, اصلی چاندی ہے, مصفق کیا ہوا ہے. یہ کلئی ہے اور یہ سکہ ہے, مصفق کیا ہوا, بہت بہترین مصفق کیا ہوا ہے الحمدللہ. اور یہ جست ہے, جست مصفق کیا ہوا جس. تو اس کا انشاءاللہ مرکب بنائیں گے. اور یہ ڈوڈا ہے, خشخاش کا پودے کا پسا ہوا, ایک پاؤ برگ بنگ پسا ہوا, اور پانچ تولا کلمی شورا. اس کا تشویہ دیں گے اور اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو پیر پروسیس بتائیں گے انشاءاللہ. یہ خاص زیروسپرما کے لیے بہترین چیز بنا رہا ہوں. حکیم حافظ سخی رحمان, خیبر پختونخوا, بنوں.